अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गिरदो पेश रज़ी के साथ आज लोटों का जिक्र करना है। आपको पता है कि आजकल वफादारियां तब्दील करने की बातें हो रही हैं, क्योंकि तहरीक अदम एतमाद के चर्चे हैं और उसमें लोगों के ज़मीर जागना शुरू हो गए हैं। बहुत दिलचस्प तबसरा किया किसी ने कि जो लोटे हैं उनके जब ज़मीर जाग रहे हैं तो फिर उस पर एहतजाज भी लोटे ही कर रहे हैं। मतलब कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसके बारे में हम कहें कि वो नज़रियात पर खड़ा है। कम लोग रह गए। सो इक़्तिदार के इस खेल में मुझे आज जो कहानियाँ दो आपको सुनानी हैं, वो आज सुबह जब मैं अखबारात का मुताला कर रहा था और मुख्तलिफ कॉलम्स पढ़ रहा था, तो उसमें दो कॉलम हैं जिनमें बहुत दिलचस्प कहानियाँ हैं। एक कॉलम जो है वो तो मंसूर आफाक साहब का है, जो जिन्होंने बहुत तफसील के साथ वाक़या लिखा कि अहमद हुसैन डेहड़ साहब जो हैं वो किस तरह मिन्नतें तरले करके पीटीआई में गए थे। और दूसरी कहानी लिखी है खालिद मसूद खान साहब ने। उन्होंने भी कम व बेश इसी किस्म की चीज़ें लिखी, लेकिन कहानियाँ क्या हैं? कहानियाँ ये हैं कि NA 154 है हल्का जहाँ से अहमद हुसैन डेहड़ मुंतखब हुए। अहमद हुसैन डेहड़ का माजी जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ था। यूसुफ रज़ा गिलानी के बहुत करीब रहे और खालिद मसूद खान ने अपने कॉलम में लिखा है कि यूसुफ रज़ा गिलानी जब वज़ीर आज़म बने हैं तो वो जो इलेक्शन उन्होंने लड़ा था उसमें सारी इन्वेस्टमेंट जो थी वो अहमद हुसैन डेहड़ की थी। उन्होंने एक इन्वेस्टर के तौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के इलेक्शन का ख़र्चा बर्दाश्त किया था और फिर उनको इसका सिला ये मिला था कि जब डेवलपमेंट का काम शुरू हुआ और सड़कें बनाई गई और बाईपास बनाए गए तो बहुत सी जो मेन सड़क थी वो इस अंदाज में डिज़ाइन की गई चीज़ें कि वो अहमद हुसैन डेहड़ के जो रकबे थे वो हाउसिंग कॉलोनियों में आ गए और वो जो ज़मीनें थी वो यकदम उनके रेट जो थे बहुत ज़्यादा हो गए और अहमद हुसैन डेहड़ ने फिर वहाँ ज़मीनें बनाई और उन्होंने बकौल खालिद मसूद खान के बहुत से एडवांस भी हज़म कर लिए, लोगों के बयाने जो पकड़े थे वो भी हज़म कर लिए और वहाँ से उन्होंने खासा माल बनाया। वो जो इलेक्शन पे ख़र्चा किया था यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के, वो उनका यहाँ से पूरा हो गया। उसके बाद जब 2018 के इलेक्शन आए तो 2018 के इंतखाबात में इस हलके में मैच पड़ गया सिकंदर बोसन और अहमद हुसैन डेहड़ के टिकट का। सिकंदर बोसन साहब जो थे, ये दोनों पार्टियों में जो था खींचातानी चल रही थी। नून लीग जो थी, सिकंदर बोसन साहब का चूँकि ताल्लुक नून लीग के साथ था और वहाँ से पीटीआई भी ज़ाहिर है विनिंग हॉर्स थे सिकंदर बोसन साहब, और तो पीटीआई भी इसी चक्कर में थी कि उन्हें एक जीतने वाला वहाँ से मिले। और वो जब टिकट का चक्कर चला और तो अहमद हुसैन डेहड़ साहब को जब टिकट नहीं मिला तो फिर उन्होंने सिफारिशें शुरू की और किसी तरह इनको टिकट मिले। अब जो कहानी मंसूर आफाक साहब ने लिखी है वो बहुत दिलचस्प है। उसमें उन्होंने लिखा कि राशिदा माहीन मलिक हैं, इस्लामाबाद में शोबा तालीम से वाबस्ता हैं, शायरा भी हैं, प्रोफेसर भी हैं। राशिदा माहीन ने से बात हुई मंसूर आफाक की तो उन्होंने इजाज़त ली उनसे, राशिदा से, कि क्या मैं अहमद हुसैन डेहड़ का की कहानी लिख दूं। तो राशिदा ने कहा कि आप लिख दें, क्योंकि मेरे बच्चे खुद जो हैं वो मुझे बहुत कह रहे हैं कि जी मामू जो हमारे हैं वो लोटे बन गए और मैं उनसे नज़र नहीं मिला पा रही। तो फिर उन्होंने लिखा, मंसूर आफाक ने लिखा कि राशिदा माहीन ने इन्हें फ़ोन किया था कि किसी तरह मेरे भाई को, मेरे अजीज़ को टिकट दिलवाया जाए। और फिर उसके लिए उन्होंने बहुत से लोगों से रब्ता किया, जिनमें अनवार हुसैन हक्की साहब ने भी रोल प्ले किया, अहमद हुसैन डेहड़ साहब उन्हें भी मिले। मंसूर आफाक उस वक्त पाकिस्तान में नहीं थे। अहमद हुसैन डेहड़ ने फिर मियाँ वाली जाकर अनवार हुसैन हक्की से भी मुलाकात की, उन्हें रिश्वत देने की भी कोशिश की, 30,000 रुपये उनको दिए जो उन्होंने वापस कर दिए, सूट भी साथ दिया और
منصور آفاق کہتے ہیں کہ جی لوگ تو لاکھوں روپے لے لیتے ہیں، تو اگر یہ ٹکٹ کے پیسے انوار حسین حقی کو کہا کہ اگر انہوں نے دیے ہیں تو اس کو قبول کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن انوار حسین حقی نے وہ پیسے واپس کر دیے۔ احمد حسین ڈیڑھ اس کے بعد ہارون رشید سے بھی رابطہ ہوا، ہارون رشید صاحب کو بھی بیچ میں انوالو کیا گیا، راشدہ ماہین نے اس کے بعد ہارون رشید صاحب سے بھی رابطہ کیا، اور ان سب کی مشترکہ کوششوں سے انہیں ٹکٹ مل گیا۔ اور اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ بعد میں جب انہوں نے رابطہ کیا، فون کیا، پھر ایک اور کوشش کی گئی کہ کسی طرح احمد حسین ڈیڑھ کو کوئی وزارت بھی مل جائے، تو جس پر ہارون رشید جو ہے وہ غصے میں آ گئے، اور انہوں نے راشدہ ماہین کو کہا کہ کل آپ کہیں گی کہ انہیں وزیر اعظم بھی بنوا دیا جائے، تو یہ تو غلط بات ہے۔ یہ کہانیاں انہوں نے لکھی۔ ایک کہانی جو خالد مسعود خان نے لکھی ہے، انہوں نے اس دھرنے کی کہانی لکھی جو بنی گالہ میں انہوں نے دیا تھا۔ عمران خان صاحب نے چونکہ دھرنوں کی روایت ڈالی تھی، لہٰذا باتیں منوانے کے لیے پھر لوگوں نے بھی دھرنے دیے، اور احمد حسین ڈیڑھ ملتان سے اپنے کارکنوں کو لے کر بنی گالہ کے باہر انہوں نے دھرنا دیا تھا، اور وہ دھرنا کئی روز جاری رہا تھا، اور اس میں پھر خالد مسعود نے لکھا ہے کہ جب کارکن تنگ آ گئے بیٹھ کر وہاں، اور ان کی سنوائی نہیں ہو رہی تھی، تو پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے ایک اور سکیم یہ کی کہ ان کارکنوں کو جو پہلے سے موجود تھے وہاں سے واپس بلوا لیا، اور ایک نئی کھیپ وہاں روانہ کر دی کہ یہ جو ہیں لوگ ہیں جو جھنڈوں کے ساتھ بنی گالہ پہنچے، اور انہوں نے پی ٹی آئی کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے اور نعرے بازی ہو رہی تھی اور ٹکٹ کا مطالبہ کیا جا رہا تھا۔ اور خالد مسعود خان نے دلچسپ بات یہ لکھی ہے اس میں کہ جو ٹکٹ کا مطالبہ کرنے کے لیے جو دوسری کھیپ گئی تھی، دوسری کھیپ دہاڑی دار مزدوروں کی تھی، باقاعدہ دہاڑی دار مزدور جو تھے انہیں بسوں میں بھرا گیا، انہیں پی ٹی آئی کے کارکن بنا کر پیش کیا گیا، اور ان مزدوروں کو واپس آنے کی کوئی جلدی نہیں تھی کیونکہ وہ جتنے دن بھی وہاں رہتے وہ ان کی دہاڑی بن رہی تھی۔ سو اب احمد حسین ڈیڑھ صاحب کا ضمیر جاگ گیا ہے، جس پارٹی میں جانے کے لیے، جس کا ٹکٹ لینے کے لیے، جس کے ٹکٹ پر منتخب ہونے کے لیے انہوں نے اتنی کوششیں کی تھیں اور اتنی تگ و دو کی تھی، اب وہ اس پارٹی سے دل برداشتہ ہو چکے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا ضمیر جاگ گیا ہے۔ پیسوں کا الزام ہم نہیں لگاتے، ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ احمد حسین ڈیڑھ نے کسی سے پیسے لیے ہوں گے، ممکن ہے عمران خان صاحب کا رویہ بھی کچھ ایسا ہو، لیکن ایک سوال تو ضرور پیدا ہوتا ہے کہ ہم احمد حسین ڈیڑھ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، ہم احمد حسین ڈیڑھ کی وفاداری پر بات کر رہے ہیں، ہم احمد حسین ڈیڑھ کی ساری کہانیاں بھی سنا رہے ہیں، لیکن جن لوگوں کے اشارے پر یہ سارا کام ہو رہا ہے، جن لوگوں کے اشارے پر احمد حسین ڈیڑھ سمیت بہت سے لوگ وفاداریاں تبدیل کر رہے ہیں، ضمیر کا جاگنا ہمیں بھی معلوم ہے کیوں ہوتا ہے، اور جن کے اشارے پر یہ سب لوگ گئے تھے، جنہیں ہانکا دیا گیا تھا اور ہانک کر ایک پارٹی میں جمع کیا گیا تھا، اب وہی لوگ انہیں اگر ہانک کر کسی اور پارٹی میں جمع کر رہے ہیں تو ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ ان کے گھروں کے آگے مظاہرے کرنا غلط بات نہیں ہے، وفاداری تبدیل کرنے کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، لیکن جن کے کہنے پر وہ وفاداریاں تبدیل کرتے ہیں ان کے بارے میں بھی تو بات کی جائے، ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہمارے پر جلتے ہیں، ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہمیں خوف آتا ہے۔ سیاستدان ایک آسان ٹارگٹ ہے، سو سے آسان ٹارگٹ کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے۔ احمد حسین ڈیڑھ اس پارٹی میں رہتے ہیں یا نہیں رہتے، لیکن وفاداریاں تبدیل کرنے کا یہ کھیل ہم ہمیشہ سے دیکھتے آئے ہیں، دیکھتے رہیں گے۔ یہ نسلیں ہمارے والی جو ہیں، جو ہم نے دیکھی تھی، دیکھا، ہم نے جو کچھ دیکھا، ہم بھی انہیں ایک تلخ یاد کے طور پر دیکھتے ہیں۔ آج بیشتر لوگ، ریاض فتیانہ سمیت سارے لوگ جو بھی اس وقت ایوان میں موجود ہیں، جو بھی اس وقت اقتدار میں موجود ہیں، یہ سب پہلے کہاں تھے؟ یہ سب پہلے نواز شریف صاحب کے ساتھ تھے۔ اقتدار کی پارٹی ایک ہی رہتی ہے، یہ اقتدار کے لوگ ہیں، جو اقتدار میں آتا ہے اس کے ساتھ چلے جاتے ہیں۔ ناظرین اکرام، مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ گرد و پیش رضی کے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو کلک کیجئے۔ آپ کو دوبارہ ہم ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔